बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये गुफ्तगू हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम के मौजू पर है। इसमें शक नहीं कि हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम की तशरीफ़ आवरी का अक़ीदा तमाम मुसलमान रखते हैं, बल्कि इस्लाम के अलावा दीगर मज़ाहिब में भी एक बड़े हादी की मुतवक्के आमद का अक़ीदा मौजूद है, खा वो इसका जो भी नाम तजवीज़ करते हों। कुतुब मुअतबरा शिया व सुन्नी में मौजूद है कि हुज़ूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ज़िंदगी ये दुनिया से सिर्फ़ एक दिन भी बच जाए तब भी खुदा एक ऐसे हादी को भेजेगा जो मेरी इतरत से होगा और वो मेरा हमनाम होगा। ज़मीन को अदल व इंसाफ से इस तरह पुर करेगा जिस तरह जुल्म व जौर से पुर हो चुकी होगी। आम मुसलमानों में और शिया में सिर्फ़ इस कदर इख्तलाफ है कि शिया कहते हैं कि इमाम अलैहिस्सलाम की विलादत बासआदत सामर्रा में 15 शौबान 255 हिजरी को हुई। आपकी वालिदा माजिदा का इसमें गिरामी जनाब नरजिस ख़ातून है और वालिद बुज़ुर्गवार हज़रत रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 11वें जानशीन ताजदार इमामत हज़रत इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम हैं और उनकी शहादत 260 हिजरी में हुई। हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम अरसे 5 साल में ओहदे जलीला इमामत पर फायज़ हुए। आम मुसलमानों का अक़ीदा ये है कि वो अभी पैदा नहीं हुए और अहले सुन्नत में से बहुत से अयान उलमाए शिया के अक़ीदे से इत्तेफ़ाक़ रखते हैं। कुरान मजीद में सूरह तौबा आयत नंबर 33 अपने रसूल को हिदायत और दीन हक़ के साथ उसी ने भेजा है ताकि उसे हर दीन पर गालिब कर दे, अगरचे मुशरिकीन को बुरा ही लगे। इसी आयत के सिलसिले में बलागुल कुरान में लिखा है, अदियान आलम में सिर्फ इस्लाम वो दीन है जिसका दस्तूर यानी कुरान हर्फ ब हर्फ महफूज है और जिसकी बुनियादी तालीमात तवातुर और क़त्ई ज़राए के साथ महफूज हैं। मुफस्सिरीन को इस आयत की तफसीर करने में दुश्वारी पेश आई है कि इस्लाम तमाम अदियान पर गालिब आएगा। हमारे नज़दीक इसकी सही तफसीर ये है, जब इंसानियत मादियत की तारीख़ में मज़ीद डूब जाएगी और अमन व सुकून नापायद हो जाएगा, उस वक्त लोग एक निजात दहिंदे को पुकारेंगे और एक आलमगीर इनकलाब के लिए राह हमवार हो जाएगी और महदी बरहक़ अज्जलल्लाहु फ़रजहु शरीफ ज़हूर फरमाएंगे और ये दीन तमाम अदियान पर गालिब आएगा। मौलाना हाफिज़ सैयद फरमान अली ने इसी आयत के ज़ैल में बाकायदा हवाला दिया है तफसीर कबीर और तफसीर दुर मंसूर का, कि वहाँ भी इसी मौजू की तायीद पर रिवायत मौजूद है। और सूरह नूर आयत नंबर 55 के सिलसिले में बलागुल कुरान में ये लिखा है, ये इस आयत का तर्जमा अर्ज़ कर दूँ, तुम में से जो लोग ईमान ले आए हैं और नेक आमाल बजा लाए हैं, अल्लाह ने उनसे वादा कर रखा है कि उन्हें ज़मीन में इस तरह जानशीन ज़रूर बनाएगा जिस तरह उनसे पहलों को जानशीन बनाया, और जिस दीन को अल्लाह ने उनके लिए पसंदीदा बनाया उसे पायदार ज़रूर बनाएगा और उन्हें खौफ के बाद अमन ज़रूर फराहम करेगा। वो मेरी बंदगी करेंगे और वो मेरी बंदगी करें और मेरे साथ किसी चीज़ को शरीक न ठहराएं, और उसके बाद भी जो लोग कुफ्र अख्तियार करेंगे बस वही फासिक हैं। तो हाशिये में ये लिखा है कि खिलाफत से मुराद सिर्फ़ गलबा और इक़्तिदार नहीं है जैसे कि बाज़ लोग कहते हैं, बल्कि जिस खिलाफत का इस आयत में वादा दिया जा रहा है वो दर्ज झैल उसूलों पर कायम है। पहली बात ईमान, दूसरी बात अमल सालेह, तीसरी बात उनके पसंदीदा दीन की पायदारी, चौथी बात खौफ के बाद अमन और पाँचवीं बात शिरक से पाक खालिस अल्लाह की बंदगी। लिहाजा हर मुनसिफ इस आयत से ये नतीजा अख्ज़ करेगा कि आयत में उन लोगों की बात हो रही है जिनके इक़्तिदार के साए में दीन को इस्तेहकाम मिलेगा। वाज़े रहे हुकूमत का इस्तेहकाम और है और दीन का इस्तेहकाम और है, बल्कि मुसलमानों का इस्तेहकाम और है और इस्लाम का इस्तेहकाम और है। मुमकिन है किसी दौर में इस्लाम के ज़रिए उसूलों के इस्तेहकाम के लिए जंग लड़ी जा रही हो, मुसलमानों में बेचैनी हो, लेकिन इस्लाम को तहफ़्फ़ुज़ मिल रहा हो,
لیکن اسلامی اصول پامال ہو رہے ہوں اور دین کی تمکین و استحکام، اس کے نظام عدل و انصاف کا قیام، ہر قسم کے ظلم و زیادتی کو جڑ سے اکھاڑ دینا اور ہر قسم کے شرک سے پاک اللہ کی بندگی ہے، اور ظہور مہدی عجل اللہ فرج و شریف کے بعد ہی یہ وعدہ پورا ہو سکتا ہے۔ اور مولانا حافظ سید فرمان علی نے اسی آیت کے ذائل میں حاشیے پہ لکھا ہے کہ کتاب کافی میں ہے کہ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے اس آیت کے بارے میں سوال کیا گیا تو آپ نے فرمایا کہ اس آیت سے ائمہ اہل بیت علیہم السلام مراد ہیں، اور تفسیر قمی میں ہے کہ یہ آیت قائم آل محمد علیہم السلام کی شان میں نازل ہوئی، اور صاحب تفسیر مجمع البیان اس آیت کے سلسلے میں مختلف اقوال لکھنے کے بعد تحریر فرماتے ہیں کہ اہل بیت علیہم السلام سے یہ مروی ہے کہ یہ آیت مہدی آل محمد علیہ السلام کے بارے میں نازل ہوئی ہے۔ اسی طرح سورہ ہود میں آیت نمبر 86 ہے کہ جس کے بارے میں مولانا سید حافظ فرمان علی نے حاشیے میں وضاحت لکھی ہے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام سے روایت کی ہے کہ اس کے آخر میں لکھتے ہیں کہ اس وقت ہمارا قائم ظہور کرے گا اور خانہ کعبہ کی دیوار پر سہارا دے کر کھڑا ہوگا، اور خالص مومنین سے 313 آدمی اس کے پاس جمع ہوں گے، تو سب سے پہلے وہ اس آیت کی تلاوت کریں گے، یعنی سورہ ہود آیت نمبر 86، اور کہے گا میں بقیہ خدا اور اس کا خلیفہ اور تم پر اس کی حجت ہوں۔ اس وقت سے تمام لوگ بقیت اللہ کہہ کر اس کی طرف خطاب کریں گے۔ اسی طرح سورہ زخرف میں آیت نمبر 61 ہے، اور اسی طرح سورہ نساء آیت نمبر سورہ نساء میں ہے اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم، اے ایمان والو اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول کی اور ان ذوات مقدسہ کی جو تم میں سے صاحبان امر ہیں۔ تو جناب جابر بن عبداللہ انصاری سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا یا رسول اللہ عرفنا اللہ و رسولہ، کہ ہم نے پہچانا اللہ کو اور اللہ کے رسول کو، فمن اول الامر، تو آپ بتائیے کہ یہ اول الامر کون ہیں کہ جن کی اطاعت کا حکم دیا گیا ہے؟ تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے جابر، وہ میرے خلفاء ہیں اور وہ مسلمین کے ائمہ ہیں میرے بعد، ان میں سے پہلے علی ابن ابی طالب علیہ السلام ہیں، ان کے بعد حسن علیہ السلام، پھر حسین علیہ السلام، پھر علی ابن الحسین علیہ السلام، اور پھر محمد ابن علی علیہ السلام کے جو تورات میں باقر کے نام سے معروف ہیں، اور اے جابر جب انہیں پاؤ اور ان سے ملاقات کرو تو میرا سلام ان تک پہنچا دینا۔ اور ان کے بعد صادق جعفر ابن محمد علیہ السلام، اور ان کے بعد موسیٰ بن جعفر علیہ السلام، اور ان کے بعد علی ابن موسیٰ علیہ السلام، اور ان کے بعد محمد ابن علی علیہ السلام، پھر علی ابن محمد علیہ السلام، اور اس کے بعد حسن ابن علی علیہ السلام، اور ان کے بعد آخری اللہ کی حجت ہیں اور میرے 12ویں جانشین ہیں، اور وہ حضرت امام زمان علیہ السلام کا بتایا۔ تو یوں باقاعدہ، اب چونکہ اتنا وقت نہیں ہوتا کہ تفصیلات میں جا سکیں، یہ باقاعدہ موجود ہے۔ اور یہاں پہ آخر میں ایک بات عرض کر دوں کہ ہر زمانے میں حجت خدا کا وجود ضروری ہے۔ خلاق عالم نے موجودہ عالم کو ایسے خاص نظام اور قانون پر بنایا ہے کہ اس کی ہر چیز علل و اسباب کی زنجیروں میں جکڑی ہوئی ہے۔ صحت و مرض، موت و حیات، توالد و تناسل، فقر و غنا، غرضی کے کائنات عالم کی ہر شے میں یہی قانون قدرت جاری و ساری ہے کہ ہر چیز اپنے مخصوص علل و اسباب کے تحت وجود میں آتی ہے اور خاص اسباب کے پیش نظر پردہ عدم میں روپوش ہو جاتی ہے۔ اگر کبھی اس کے خلاف ہو جائے تو اس کا نام معجزہ ہے، جو خرق عادت کا دوسرا نام ہے۔ یہ اور بات ہے کہ یہ سلسلہ علل و اسباب تمام مادیات پر مشتمل ہو، یا اس کی بعض کڑیاں مادی اور بعض غیر مادی ہوں،
بہرکیف اسی قانون کے تحت خدا حکیم نے اس عالم کی بقا کو اپنی حجت یعنی نبی و امام کے وجود کے ساتھ وابستہ کر دیا ہے۔ اگر ایک لمحے کے لیے حجت خدا زمین سے اٹھ جائے تو تمام نظام عالم درہم برہم ہو کر رہ جائے گا اور دنیا و ما فیہا ہلاکت سے ہمکنار ہو جائے۔ متعدد روایات میں صادقین علیہ السلام سے مروی ہے، اگر حجت خدا کا وجود نہ ہو تو دنیا اپنے اہل سمیت نیچے دھنس جائے۔ اس بنا پر پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے اہل بیت زمین والوں کو ہلاکت سے بچانے کا سبب ہیں، جس طرح ستارے اہل آسمان کے لیے باعث امان ہیں۔ اور حضرت امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، اگر بالفرض تمام روئے زمین پر صرف 2 ہی شخص رہ جائیں تو ان میں ضرور ایک حجت خدا ہوگا، کیونکہ حجت خدا کے بغیر کوئی شخص زندہ نہیں رہ سکتا۔ اور پھر بہار الانوار میں ہے، الحجت قبل الخلق و مع الخلق و بعد الخلق، کہ حجت خدا کا وجود مخلوق سے قبل، مخلوق کے ساتھ اور مخلوق کے بعد ہونا ضروری ہے۔ بنابراین ضروری ہے کہ اس وقت کسی حجت خدا کا موجود ہونا ضروری ہے جس کے طفیل یہ عالم قائم و دائم ہے، اور وہ بالاتفاق حضرت امام مہدی علیہ السلام ہیں۔ اور یہ جن کی بقا سے دنیا باقی ہے اور اس کی برکت سے دنیا کو رزق دیا جاتا ہے، اور ان کے وجود سے زمین و آسمان قائم ہیں، اور اسی کے سبب اللہ تمام زمین کو عدل و انصاف سے بھر دے گا جس طرح وہ ظلم و جور سے بھر گئی ہوگی۔ خداوند عالم سے دعا ہے کہ محمد و آل محمد علیہ السلام کے صدقے ہمیں اس زمانے میں اپنے زمانے کے امام کی معرفت عطا فرمائے اور اپنے زمانے کے امام کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد